अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। सहाबा इकराम के हालात ज़िंदगी का जो सिलसिला शुरू किया गया है, उसमें आज हम इंशाअल्लाह ताला एक और बहुत खूबसूरत नाम हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में पढ़ेंगे। हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि बाखुदा ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हु मनसब अमारत के लायक था और मुझे तमाम लोगों से ज्यादा प्यारा था। तो ये इतने प्यारे इंसान कौन थे और इनको इतना आला और अरफा मकाम कैसे मिला था, आइए इनके हालात जिंदगी के बारे में जानते हैं। सादा बिन सालबा अपनी कौम बनु माअन से मुलाकात के लिए अपने बेटे जैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हु के हमरा रवाना हुई। वो अपनी बरादरी के एक घर में अभी फरोकश हुई थी कि बनी कैन के डाकुओं ने लूट मार शुरू कर दी। उनका माल अपने कब्जे में ले लिया, मवेशी हाँक कर ले गए और बच्चों को भी कैदी कर लिया। इन कैदियों में जैद बिन हारसा रजी अल्लाह अन्हु भी थे। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 8 साल थी और उन्हें फरोख्त करने के लिए अकाज मंडी में ले गए। यहाँ दौलतमंद सरदार हकीम बिन हजाम बिन ख्वालिद ने 400 दिरहम में उन्हें खरीद लिया। उसके अलावा उसने और भी गुलाम खरीदे और इन सबको अपने हमरा मक्का मुअज़्ज़मा ले आए। जब इस सरदार की आमद का हजरत खदीजा बिन ख्वालिद को पता चला तो वो उन्हें खुश आमदेद कहने के लिए उनके घर तशरीफ ले गई, क्योंकि रिश्ते में ये उनकी पुफी थी। हकीम बिन हुजाम ने कहा, पुफी जान, अकाज मंडी से काफी तादाद में गुलाम खरीद कर लाया हूँ। इनमें से जो गुलाम आपको पसंद हो उसे मैं आपकी खिदमत में बतौर तोहफा पेश करके खुशी महसूस करूंगा। सैयदा खदीजातुल कुबरा ने तमाम गुलामों को देखा और उनमें से जैद बिन हारसा रजी अल्लाह अन्हु का इंतखाब किया। क्या प्यारा इंतखाब था और क्या आला मकाम के लोग थे कि आगे जाकर उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नसीब हुआ। इनका इंतखाब क्यों किया गया? क्योंकि जहानत और शराफत उनके चेहरे से टपकती थी। थोड़े ही अरसे के बाद हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हु ने सरदार दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी कर ली। इस मौके पर आपकी खिदमत अक़दस में हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा ने तोहफा पेश करने का इरादा किया तो उन्हें जैद बिन हारसा रजी अल्लाह अन्हु से बेहतर कोई चीज दिखाई न दी। चुनाचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जैद को बतौर तोहफा पेश कर दिया गया। इस तरह ये खुश नसीब गुलाम आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला और अरफा अखलाक से फैजियाब होने लगा। उसकी गमजदा माँ को पल भर के लिए भी चैन ना आ रहा था। वो उसकी गुमशुदगी के गम में रो रो कर बेहाल हो चुकी थी। कभी आंसू खुश्क ना होते। अपने लाडले बेटे की मोहब्बत का शोलाए जवाला दिल पर मुसलसल दहकता रहा। गमो अंदोह के ऐसे मुहीब बादल छाए कि छटने का नाम ना लेते। हर वक्त इसी सोच में गलता और परेशान रहती कि क्या मेरा लख्ते जिगर जिंदा है, कि उसकी आमद का इंतजार करूं, या फोत हो चुका है कि नाउम्मीद हो जाऊं। बाप ने अपने लख्ते जिगर की तलाश में मुल्क का कोना कोना छान मारा। हर गुजरने वाले काफिले से पूछता, लोगो मुझे बताओ मेरा लख्ते जिगर कहाँ है? मेरे नूरे चिशम को जमीन निगल गई या आसमान उचक कर ले गया। बाज़ औक़ात गमो अंदोह में मुब्तला ऐसे दिल दोज अंदाज में शेर कहने लगता कि सुनने वालों के जिगर छलनी हो जाते। बतौर मिसाल,
चंद अशार का तर्जुमा मुलाहिजा हो। मैं अपने लख्ते जिगर की गुमशुदगी पर आंसू बहाता हूँ। मुझे इल्म नहीं कि उस पर क्या गुजरी, क्या वो जिंदा है कि उसकी आमद का इंतजार करूं, या मौत के बेरहम पंजे ने उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। बाखुदा, मैं नहीं जानता मेरे बेटे तुझे क्या हुआ। मैं तो हर राही से पूछता हूँ, तुझे नरम जमीन ने अपने दामन में छुपा लिया या बुलंद बाला पहाड़ ने। आफताब अपने तलू के वक्त बेटे की याद दिलाता है और गुरूब के वक्त फिर उसकी याद ताजा कर देता है। मैं रोए जमीन पर तेरी तलाश में ऊंट पर सवार सरगर्दा फिर रहा हूँ, और मैं इस सरगर्दानी से नहीं उकताऊंगा। बेटे, जिंदगी भर तेरी तलाश जारी रखूंगा, यहाँ तक कि मुझे मौत आ जाए। बिला आखिर हर शख्स को फना होना है, अगरचा उम्मीदें उसे धोखे में मुब्तला रखें। अल्लाहू अकबर। एक बाप, एक माँ, जिनको मालूम ही नहीं उनका जिगर गोशा कहाँ है, किस कदर तड़पते होंगे, और यहाँ से अंदाजा होता है। और माँ बाप होने के नाते इस बात का भी बहुत शिद्दत से एहसास होता है कि औलाद के बारे में जब कुछ पता न चले तो वालिदैन का क्या हाल होता है। फिर एक साल हज के मौका पर जैद बिन हारसा रजी अल्लाह अन्हु के खानदान के चंद अफराद मक्का मुकरमा आए। वो लोग बैतुल्ला का तवाफ कर रहे थे कि अचानक उनकी नजर जैद बिन हारसा रजी अल्लाह अन्हु पर पड़ी। उन्होंने उसे पहचान लिया और जैद रजी अल्लाह अन्हु ने भी उन्हें पहचान लिया। जाहिर है 8 साल के थे, बड़े लड़के थे, पहचान सकते थे। आपस में एक दूसरे के हालात मालूम किए। जब वो हज से फारिग हुए और अपने वतन वापस लौटे तो उनके बाप हारसा को इतला दी कि तेरा बेटा जिंदा सलामत है और वह इस वक्त मक्का में है। हमने बचश में खुद उसे देखा, उससे बातें की और उसके हालात मालूम किए। खुशी की यह खबर सुनकर हारसा ने फौरन अपनी सवारी तैयार की, कुछ नकदी भी अपने साथ ले ली ताकि बतौर फिदिया अदा की जा सके। अपने भाई काब को हम सफर बनाया। दोनों तेज रफ्तारी के साथ मक्का मुअज्जमा की तरफ रवाना हुए। वहां पहुंचते ही रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होकर अर्ज की, आप बैतुल्लाह के हमसाया है, मांगने वालों की तो झोलियां भर देते हैं, भूखों को खाना खिलाते हैं, बेकसों की फरियाद रसी करते हैं। हम आपकी खिदमत अक़दस में अपने बेटे के लिए हाजिर हुए हैं। हम नूर चशम को हासिल करने की गर्ज से बहुत सा सामान भी लाए हैं। लिल्लाह, हम पर करम कीजिए। जो आप इसकी कीमत लेना चाहें, हम बखुशी देने को तैयार हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बातें सुनकर इरशाद फरमाया, कौन है तुम्हारा बेटा जिसका मुतालबा कर रहे हो? अर्ज की, आपका गुलाम जैद बिन हारसा रजी अल्लाह अन्हु। आपने फरमाया, मैं तुम्हें एक ऐसी तजवीज ना दूं जो फिदिया से कहीं बेहतर हो? दोनों ने ताज्जुब से पूछा, वो क्या? आपने फरमाया, मैं उसे तुम्हारे सामने बुलाता हूँ। अगर वो तुम्हारे साथ जाना पसंद करे तो उसे इख्तियार है, वो बड़ी खुशी से उसे ले जाए, मैं उसके बदले कुछ भी नहीं लूंगा। लेकिन अगर उसने मेरे पास रहने को तरजीह दी तो फिर मैं उसे तुम्हारे साथ जाने पर मजबूर नहीं करूंगा। ये तजवीज सुनकर तो दोनों खुशी से बोले, आपने खुदा लगती कही है, आपने अदलो इंसाफ का हक अदा कर दिया है, हमें आपकी तजवीज मंजूर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जैद रजी अल्लाह अन्हु को बुलाया और दरियाफ्त किया, ये दोनों कौन हैं? अर्ज की, ये मेरा बाप हारसा बिन शराहबील है और ये मेरा चचा काब है। आपने फरमाया, मेरी तरफ से तुम्हें इख्तियार है, इनके साथ चले जाओ या मेरे पास रहो। हजरत जैद रजी अल्लाह अन्हु ने ये फरमान सुनते ही बगैर किसी तरद्दुद के अर्ज की, हजूर, मैं तो आपके ही साथ रहूंगा। बाप ने बेटे के मुंह से ये कलिमात सुने तो कहा, जैद, बड़े अफसोस की बात है, क्या तू अपने माँ बाप पर गुलामी को तरजीह देता है? जैद ने कहा, अब्बा जान, मैंने यहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिन औसाफ हमीदा का मुशाहिदा किया है, और जिस तरह आप मुशफिकाना अंदाज में मेरे साथ पेश आते हैं, मैं उनसे बहुत मुतासिर हुआ हूँ, लिहाजा उन्हें छोड़कर कहीं नहीं जा सकता। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کا یہ انداز دیکھا اور اس کی طرف سے والہانہ محبت کے مظاہرے کا مشاہدہ کیا تو آپ بہت خوش ہوئے، جلدی سے اٹھے، اس کا ہاتھ پکڑا، سیدھے بیت اللہ تشریف لے گئے۔ سرداران قریش کے سامنے بآواز بلند ارشاد فرمایا، اے خاندان قریش، گواہ رہنا، یہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا وارث ہے اور میں اس کا وارث ہوں۔ یہ اعلان سن کر حضرت زید رضی اللہ عنہ کے چچا اور باپ حیران بھی ہوئے اور خوش بھی۔ بہرحال خوش آئند اعلان سن کر شاداں و فرحاں اپنے گھر روانہ ہو گئے۔ اس دن سے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ زید بن محمد رضی اللہ عنہ کے نام سے پکارے جانے لگے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد حضرت زید رضی اللہ عنہ کو زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے پکارا جاتا رہا، یہاں تک کہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی کا حکم نازل ہو گیا سورۃ الاحزاب میں، اور اس حکم خداوندی کے نزول کے بعد آپ کو پھر سے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے نام سے پکارا جانے لگا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ماں باپ پر ترجیح دی تھی، اس وقت انہیں یہ علم نہیں تھا کہ انہوں نے کون سی غنیمت حاصل کی ہے۔ وہ یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بلند مرتبہ پر فائز ہونے والے ہیں یا آپ کے سر پر نبوت کا تاج رکھا جائے گا۔ انہیں یہ کبھی خیال تک نہ آیا تھا کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے جس میں آسمانی حکومت روئے زمین پر قائم ہوگی اور خطۂ ارض کو عدل و انصاف اور امن و سکون کا گہوارہ بنا دے گی، اور انہیں اس عظیم سلطنت کے عالی شان محل کی پہلی اینٹ بننے کا شرف حاصل ہوگا۔ غلاموں میں سب سے پہلے حضرت زید بن حارثہ ایمان لے کر آئے تھے۔ بلا شبہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کرم ہے، وہ جسے چاہے عطا کرتا ہے۔ اللہ بڑا ہی فضل و شرف والا ہے۔ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ماں باپ پر ترجیح دینے کے واقعے پر ابھی چند سال ہی گزرے تھے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے پیارے نبی کو توحید خالص اور دین حق کا پیغام دینے کے لیے رسالت کے عظیم منصب پر فائز کر دیا۔ زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ وہ خوش نصیب انسان ہے جو سب سے پہلے آپ پر ایمان لائے۔ بھلا اس سے بڑھ کر کوئی شرف انسانی ہو سکتا ہے جس کے حصول کے لیے بڑھ چڑھ کر کوشش کی جائے؟ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو رازدان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سپہ سالار لشکر اعظم بننے کا اعزاز بھی حاصل ہوا، اور مدینہ منورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت کا عظیم شرف بھی انہی کے حصے میں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ میں شرکت کے لیے باہر تشریف لے گئے تھے۔ جس طرح حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ والہانہ محبت کا مظاہرہ کیا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے شفقت بھرے انداز میں پیش آئے اور انہیں اپنے خاندان کا ایک فرد بنا لیا۔ جب کسی مشن کے لیے حضرت زید رضی اللہ عنہ روانہ ہوتے تو آپ ان کے لیے دعا کرتے، جب اس مشن سے واپس لوٹتے تو آپ کو دلی مسرت ہونے کا اظہار کرتے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ملاقات کا منظر بیان کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے، زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ ایک سفر سے واپس مدینہ منورہ آئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف فرما تھے۔ اس نے دروازے پر دستک دی، آپ جلدی سے دروازہ کھولنے کے لیے اٹھے۔ دروازہ کھولا تو سامنے زید بن حارثہ کو کھڑے پایا۔ آپ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی، انہیں گلے لگایا، ماتھا چوما۔ باخدا میں نے پوری زندگی اس طرح کسی صحابی کو خوش آمدید کہتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اسی لیے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ مسلمانوں میں حبیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے معروف تھے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے تھے۔
اور صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے حضرت زید رضی اللہ عنہ کے بیٹے کو فرزند حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دے رکھا تھا۔ 8 ہجری میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی حکمت بالغہ سے چاہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ایک جان نثار اور اولاد کی طرح پیارے صحابی کی جدائی میں مبتلا کر دیں۔ ہوا یہ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حارث بن عمیر رضی اللہ عنہ کو ایک خط دے کر شاہ بصرہ کی طرف روانہ کیا تاکہ اسے اسلام کی دعوت دی جائے۔ جب حضرت حارث بن عمیر رضی اللہ عنہ یہ خط لے کر اردن کے مشرقی جانب مقام موتا پہنچے تو وہاں امیر غساسنہ شرجیل بن عمر آپ کے سامنے آیا، انہیں گرفتار کر کے قتل کر دیا۔ یہ اندھونا خبر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی تو آپ کو بہت صدمہ ہوا۔ 3000 مجاہدین پر مشتمل لشکر جنگ موتا کے لیے روانہ کیا اور اس لشکر کا سپہ سالار حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو مقرر کیا۔ ارشاد فرمایا اگر زید رضی اللہ عنہ شہید ہو جائے تو جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو لشکر کی قیادت سونپ دی جائے، اور اگر جعفر شہید ہو جائے تو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کو قائد لشکر بنا دیا جائے، اور اگر اسے بھی شہید کر دیا جائے تو پھر مجاہدین اسلام اپنے میں سے جسے بہتر سمجھے اپنا قائد بنا لیں۔ لشکر اسلام اللہ کا نام لے کر روانہ ہوا، اردن کی مشرقی جانب مان کے مقام پر پہنچا تو شاہ روم 1,00,000 فوج لے کر مقابلے میں اترا، اور اس کے ساتھ مشرکین عرب میں سے 1,00,000 افراد شامل ہو گئے، اور یہ لشکر خم ٹھونک کر مسلمانوں کے بالمقابل آ کھڑا ہوا۔ مسلمان معان مقام پر 2 راتیں آپس میں مسلسل مشورے اور جنگی نقطہ نگاہ سے منصوبہ بندی کرتے رہے۔ ایک مجاہد نے رائے دی ہمیں دشمن کی تعداد کے متعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ خط اطلاع دینی چاہیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا انتظار کرنا چاہیے۔ دوسرے نے کہا اللہ کی قسم نہ تو ہم تعداد کے بل بوتے پر لڑتے ہیں اور نہ ہی قوت اور کثرت کی بنا پر، ہم تو صرف اس دین متعین کی حفاظت کے لیے برسر پیکار ہیں۔ میرے ساتھیوں، جو مقصد لے کر میدان جہاد کی طرف نکلے ہو ہمیشہ اسے پیش نظر رکھو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 2 انعامات میں سے ایک کی تمہیں ضمانت دی ہے، یا فتح نصیب ہوگی یا پھر جام شہادت نوش کرو گے۔ مقام موتا پر دونوں فوجیں بالمقابل آئیں۔ لشکر اسلام صرف 3000 افراد پر مشتمل تھا، لیکن دشمن کی فوج 2,00,000 افراد پر مشتمل تھی۔ اس جنگ میں مسلمان ایسی بے جگری سے لڑے کہ رومی فوج کے چھکے چھڑا دیے۔ دشمنوں کے دلوں پر لشکر اسلام کی دھاک بیٹھ گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عطا کردہ جھنڈے کی حفاظت کے لیے سپہ سالار حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے ایسی جواں مردی کے ساتھ جنگ لڑی کہ جنگی کارناموں کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ بالآخر دشمن کے نیزوں نے آپ کے جسم کو چھلنی کر دیا اور آپ شہید ہو گئے۔ ان کے بعد جھنڈا حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے تھام لیا، بڑی جاں فشانی سے دشمن کے مقابلے کے لیے ڈٹے رہے، یہاں تک کہ جام شہادت نوش کیا۔ ان کے شہید ہو جانے کے بعد حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر جھنڈا تھام لیا اور ایسی بہادری سے دشمن کا مقابلہ کیا کہ دیکھنے والے ششدر رہ گئے، لیکن بالآخر لڑتے لڑتے وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو سپہ سالار منتخب کیا گیا۔ ابھی آپ نئے حلقہ بگوش اسلام ہوئے تھے، لیکن آپ نے اپنے تجربات کی بنا پر ایسی جنگی تدبیر اختیار کی کہ لشکر اسلام کو ہزیمت سے بچا لیا۔ جب جنگ موتا کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی اور لشکر اسلام کے 3 سپہ سالاروں کی شہادت کا علم ہوا تو آپ اتنے غمگین ہوئے کہ اس سے پہلے کبھی آپ کو اس طرح حالت غم میں نہیں دیکھا گیا، اور آپ
خبر سنتے ہی فوری طور پر تعزیت کے لیے ان کے اہل خانہ کے پاس گئے۔ جب آپ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچے تو ان کی چھوٹی بیٹی آپ سے چمٹ کر زاروں قطار رونے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ دیدہ ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ بھی رو رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ ایک حبیب کا اپنے حبیب کے غم میں رونا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی حضرت زید بن حارثہ پر اپنی رحمتوں کی برکھا برسائی رکھے، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے جس طرح دنیا میں ان کو اعلیٰ اور اونچا مقام عطا کیا، اللہ سبحانہ و تعالی آخرت میں بھی ان کے لیے بلندیاں ہی بلندیاں رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔